अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हो? सब बहन भाइयों को मेरी तरफ से मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से सलाम, और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी बहुत बहुत सलाम। दोस्तों, क्या हाल है? आजकल बड़ी गर्म ख़बरें हैं और आपके लिए एक बड़ी अच्छी और ब्रेकिंग न्यूज़ लाया हूँ। मैंने कहा आपके साथ शेयर करूँ। पहले भी जितनी बातें मैंने आपके साथ नवाज़ शरीफ के हवाले से की थी कि जनाब मरीम नवाज़ एक्टिव हो रही है और शहबाज शरीफ साहब जो है ना वो बैक पे चले जाएंगे और इस तरह की वो सारी बातें मेरी पूरी हुई हैं इंशाल्लाह ताला। अब भी कानूनी टीवी चैनल आपको ये खुशखबरी देने जा रहा है कि नवाज़ शरीफ साहब ने फ़ैसला कर लिया है पाकिस्तान वापसी का। गो न्याजी गो, दो इस्तीफ़ा दो, गो न्याजी गो, मुक गया तेरा शो न्याजी, गो न्याजी गो न्याजी। तो जनाब अली नवाज़ शरीफ साहब ने फ़ैसला कर लिया है कि वो आ रहे हैं। एक हफ्ते के अंदर अंदर नवाज़ शरीफ साहब लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और वहाँ पे वो अपना प्रोग्राम चाकआउट करेंगे। और अगले महीने, ये आज 22-23 तारीख होने वाली है, तो 5-6 दिनों के बाद अगले महीने किसी भी डेट का वो अनाउंस करेंगे और उनकी एंट्री भरपूर तरीके से उनकी एंट्री होगी। और वो वहाँ से चलेंगे तो ये कह के चलेंगे कि जनाब मैं गिरफ्तारी देने के लिए आ रहा हूँ, और उन्होंने ये ऐलान करना है। और फिर उनके लिए इस्तकबाल के लिए लाहौर एयरपोर्ट पे समुंदर होगा, समुंदर। ठीक है, दो ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन ये भी है कि डायरेक्ट इस्लामाबाद आया जाए और इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उतरा जाए, और दूसरा ये उन्होंने बताया कि लाहौर में किया जाए और वहाँ पावर शो किया जाए और यहाँ आके नवाज़ शरीफ साहब वो अपनी गिरफ्तारी देंगे और ट्रायल का फेस करेंगे और जेल से ही गाइडलाइन दे के मरीम नवाज साहबा को अगली हुकूमत के लिए राह हमवार करेंगे। और आपको दूसरी खबर ये मैं बता रहा हूँ कि जो नवाज़ शरीफ साहब के जो मेन अपील थी, जिसमें नवाज़ शरीफ साहब को 7 साल सज़ा हुई हुई है, मरीम नवाज साहबा को हुई हुई है, कैप्टन सफ्तर को हुई हुई है, वो 1 सितंबर को वो केस लग गए हैं। नैब ने भी 2 अपीलें की हुई हैं कि जनाब इनकी सज़ाएँ बढ़ाई जाएँ, 7 साल से 14 साल की जाए, और नवाज़ शरीफ साहब ने अपील की हुई है कि मुझे बरी किया जाए। तो मैं बतौर वकील अपने एक्सपीरियंस की वजह से और सीनियर वकील एडवोकेट की वजह से आपको ये भी खुशखबरी देने जा रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद से ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही नवाज़ शरीफ की बरीयत होगी और वो बरी होंगे। वहाँ से नवाज़ शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इंशाअल्लाह ताला बरी होंगे और उसके बाद फिर ये न्याजी का धड़न तख्ता हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और उनके आने से ही न्याजी साहब की चूल्हें हिल जाएंगी। आप इससे अंदाज़ा लगा लें ना कि एक बयान से उन्होंने कितना जनाब तूफ़ान बरपा है और इस हुकूमत को कितना ख़तरा पैदा हो गया है। और आप देखेंगे कि न्याजी साहब से ये बड़े बड़े MPA MNA इस्तीफ़ा देंगे, टूट के गिरेंगे। उन्होंने कहना है कि जी बस ख़त्म हो गया न्याजी साहब, और ये न्याजी आम अवाम निकलेगी। मुस्लिम लीग नून के लोगों की बात मैं नहीं कर रहा, मुस्लिम लीग नून के लोगों की बात नहीं कर रहा, आम लोग निकलेंगे जो इस वक्त यकीन करें कि वो खुदकुशी करने के बराबर हो गए हैं। उन्होंने ये सोच लिया है कि खुदकुशी करें या नवाज़ शरीफ का साथ दें। तो उन्होंने ये तय किया कि हम जी नवाज़ शरीफ का साथ देंगे, और भरपूर तरीके से नवाज़ शरीफ आ रहे हैं। और ये खुशखबरी आपको मैंने बता दी है कि वो सितंबर के पहले हफ्ते में आ रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अदालतों से भी वो बरी होंगे और फिर उनके पास कोई केस नहीं होगा। फिर सिर्फ उनके लिए वो ताहयात नाअहली वाला साकिब निसार, गंदे साकिब निसार का वो फैसला रह जाएगा जो उन्होंने अपनी मर्ज़ी से दिया था, जिसका उसका भी कोई वजूद नहीं है, उसका भी कोई वजूद नहीं है। वो भी जब मुनासिब मौका आएगा तो नवाज़ शरीफ साहब उसको भी रिव्यू फाइल करेंगे, नज़रसानी करेंगे
اور اس میں بھی انشاءاللہ تعالی نواز شریف کو یہ بریت ہوگی، اور وہ جو نااہل والا اقامے والا فیصلہ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اس دوران یہی ہوگا کہ جب مریم نواز صاحبہ یہ ستمبر میں ہی انشاءاللہ ایک جو یکم کی پیشی ہے، اس کے اوپر میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ پہنچ سکیں گے یا نہیں پہنچ سکیں گے، لیکن اگلی پیشی پہ نواز شریف ادھر ہوں گے اور وہ اپنا اپیل جو انہوں نے کی ہوئی ہے اس کو وہ فیس کریں گے۔ اپیل میں فیصلہ آئے گا، کیپٹن صفدر بھی بری، نواز شریف بھی بری، اور مریم نواز صاحبہ بھی بری۔ اور مریم نواز صاحبہ کے بری ہونے کے فوری بعد جو میں نے آپ کو سکیم بتائی تھی کہ جناب وہ مریم نواز صاحبہ کے لیے سیٹ خالی کی جائے گی، چاہے وہ شہباز شریف کی سیٹ خالی کی جائے یا داتا دربار حلقے والی جو سیٹ ہے جہاں اس وقت وحید احمد ہے وہ خالی کی جائے، تو مریم نواز صاحب کی پارلیمنٹ میں انٹری ہوگی، اور اس طرح جو ہے نا یہ سارا وہ انقلابی صورتحال پیدا ہوگی۔ اور عمران خان کوشش کرے گا کہ وہ اسمبلیاں توڑے اور مظلوم بن کے عوام کے پاس جائے کہ دیکھو جی انہوں نے مجھے حکومت نہیں کرنے دی، حالانکہ عوام ان کو اب مجبور کر رہے ہیں کہ عمران گھر جاؤ۔ گو نیازی گو کون کہہ رہا ہے؟ عوام کہہ رہی ہے، عام عوام کہہ رہی ہے۔ آپ سوشل میڈیا کو اسٹڈی کر کے دیکھیں تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ یہ نون لیگ کی مطالبہ نہیں ہے یا پیپلز پارٹی کا، یہ عوام کا مطالبہ ہے کہ نیازی صاحب اب تم اپنے گھر جاؤ۔ اور تمہارا گھر کون سا ہے بھلا؟ تمہارا گھر لندن میں ہے، ادھر ہی اپنے بیوی بچوں کے پاس، جو آپ کی فیملی ہے نا جس کو سارے یہودی کہتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کے پاس ہی رہو۔ تم نے جو مدینہ کی ریاست کو بدنام کیا ہے نا، اس کا بھی جو ہے نا تمہیں خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ایک بڑے پیارے اسلامی نام کو تم نے ایسا بدنام کر کے شہباز گل، مراد سعید اور ان لوگوں کو آگے لائے ہو۔ یہ مدینہ کی ریاست کے پلر ہیں۔ مدینہ کی ریاست یہ ہوتی ہے جس میں وزیر اعلیٰ کے اوپر شراب کے لائسنس کا 5 کروڑ روپے لینے کی رشوت لی گئی ہو۔ یہ مدینہ کی ریاست کا گورنر ہے، مدینہ کی ریاست کا وزیر اعلیٰ ہے۔ اس طرح کی تم مدینہ کی ریاست بنانا چاہتے ہو؟ بدنام کر دیا آپ نے، اچھے اچھے لفظوں کو بدنام کر دیا ہے، جیسے ثاقب نثار نے صادق اور امین کو بدنام کیا ہے نا، جو صرف اور صرف ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، اور اس کو انہوں نے بدنام کر کے ایک ایسے شخص کو صادق اور امین ڈکلیئر کر دیا جو جھوٹا اور بالکل ہی جھوٹا ہے، نہ صادق ہے نہ امین ہے۔ اب اس کے لیے میں سخت الفاظ استعمال کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن میں نہیں کہہ رہا، میں صرف یو ٹرن کا ماہر جھوٹا ہی کہہ رہا ہوں اس کو۔ تو یہ آپ کو جناب عالی میں آپ کو بتا دوں کہ اگلا جو ستمبر کا مہینہ ہے وہ انقلاب کا مہینہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی نواز شریف صاحب بری ہو جائیں گے، وہ جیل سے باہر ہوں گے، صرف ان کے اوپر ایک نااہلی والا وہ کیس رہ جائے گا، تاحیات والا، وہ بھی انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ ٹائم آ رہا ہے، اس کا بھی آ رہا ہے، لیکن ابھی اس کا پہلے ہم نہیں بتاتے آپ کو۔ تو یہ دوستو بریکنگ نیوز تھی جو آپ کو میں نے بتانی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اسی ہفتے جو ہے نا اگلے ہفتے میں نواز شریف صاحب پریس کانفرنس کر کے تو جناب آ رہے ہیں، اور پھر دیکھنا ان کی دوڑیں کس طرح لگتی ہیں نیازی کے بندوں کی۔ یہ استعفے دیں گے، آپ یقین کریں، ان کے اکثریت ایم این اے ایم پی اے کی استعفیٰ دے کے وہ پہلے ہی چلے جائیں گے، اور نیازی صاحب خود بخود گر جائیں گے، ان کا دھڑن تختہ ہو جائے گا۔ نیازی کوشش کرے گا کہ میں اسمبلیاں توڑوں اور عوام کو بتاؤں کہ جی مجھے تو انہوں نے خود 30 سال حکومت کی اور مجھے 2 سال بھی نہیں کرنے دی۔ یہ سارا سینیریو چل رہا ہے۔ تو جناب نواز شریف کی واپسی کا فیصلہ ہو گیا ہے، انتہائی باخبر ذرائع سے میں نے آپ کو یہ خبر دی ہے۔ اس خوشی میں آپ میرا جو یہ ویڈیو ہے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور کروائیں، اور آپ کا بہت شکریہ، آپ میرے چینل کو بہت پسند کر رہے ہیں، اور قانونی ٹی وی جو ہے نا یہ ایسے جا رہا ہے اللہ کے فضل سے، اللہ کے فضل سے، اس میں کوئی ہمارا کمال نہیں ہے، آپ کے تعاون سے اور اللہ کے فضل سے۔ تھینک یو، خدا حافظ۔